सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा और आज की पॉडकास्ट में मुझे ज्वाइन किया है मेजर जनरल साहिद साहब ने। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। सर, वफाकी हुकूमत ने जो केपी की गवर्नमेंट है उससे ये कहा है कि जो अफ़गान तलबा हैं उनका रिकॉर्ड हमें दे दिया जाए। तो अब हम ये भी पता है कि 31 मार्च की डेडलाइन दी थी वफाकी हुकूमत ने तमाम अफ़गान शहरियों को, और उन्होंने ये कहा था कि फिर 1 अप्रैल से जो है हम इनको मुल्क बदर कर देंगे। अब आपको क्या लगता है, इस मरतबा बाकायदा तौर के ऊपर सफाया हो पाएगा, नहीं होगा, और इससे फ़ायदा कितना होगा पाकिस्तान को? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरीज, वंस अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। देखिए, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त स्टेट ऑफ पाकिस्तान सीरियस तो बहुत है इनको रिफ्यूजीज़ को वापस भेजने, बट पैरेलल अभी हम देखते हैं कि जो इमीडिएट डेवलपमेंट हुई, मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान उससे हटेगा। उन्होंने एक डेट दी हुई है, वो पूरी कोशिश करेंगे कि इसको अबाइड बाय करें। बट अभी आप देख रहे हैं कि क्योंकि सादिक खान साहब का जो एम्बेसडर का विजिट हुआ है, उस विजिट के बाद कुछ पॉजिटिव प्रोग्रेस हुई है जी। थोड़ी सी रियलाइजेशन किया है, प्रोग्रेस पॉजिटिव है, जो वहाँ से रिपोर्ट्स आ रही हैं वो काफ़ी इनकरेजिंग है जी। तो अब चूँकि ज़्यादा मुझे तफसीलात में शायद यहाँ ना बता सकूँ, लेकिन उसके बाद हो सकता है जैसे स्टूडेंट्स हैं या इस तरह के हो सकता है चांसेस आर। और मैं खुद रिकमेंड भी ये करूँगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कि देखिए हमें बड़ा क्राफ्टली अफगानिस्तान के साथ चलना होगा। ये आई कैन अंडरस्टैंड कि रिफ्यूजीज़ के बहुत प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे, फिर हमारे लॉ एंड ऑर्डर के प्रॉब्लम्स हैं, फिर अनफॉर्चुनेटली ये जो टेररिज्म के बीच में लोगों की इन्वॉल्वमेंट हुई है जो पाकिस्तान के खिलाफ हुई है, तो पाकिस्तान ने, मैं ये कहूँगा कि मजबूर होकर ये स्टेप उठाया इनको वापस भेजने का, वरना तो इतने अरसे से, और फिर स्लोली इनको वापस भेजा जा रहा था, कैंपेन भी चल रही थी। लेकिन अभी तक एज ऑफ नाउ स्टेट ऑफ पाकिस्तान इज वेरी फर्म ऑन दिस, बट मे बी एज फार एज स्टूडेंट्स आर कंसर्न, या हो सकता है कुछ डेट्स आगे पीछे। तो फिर सर पाकिस्तान हार्ड स्टेट कैसे बनेगी कि अगर एक मरतबा फिर से पाकिस्तान अपना सॉफ्ट कॉर्नर इन लोगों को दिखा देती है? माजी में भी पाकिस्तान ने जो कुछ किया, फिर अब तक पाकिस्तान की पूरी कौम जो भुगत रही है, वो फिर कैसे होगा? देखिए, पाकिस्तान, मैंने अर्ज किया कि स्टूडेंट्स के कॉन्टेक्स्ट में मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ, ये थोड़ा सा केयरफुली हमें देखिए, किसी बच्चे का मुस्तकबिल भी है, चाहे वो अफगानिस्तान की एक पिक्यूलियर एनवायरनमेंट है। हम खुद उनकी हुकूमत से तंग हैं। आई मीन तंग मीन के उन्होंने हमारे लिए बहुत ज्यादती की है पाकिस्तान की, मैं ये अल्फाज करूंगा कि ज्यादती की है पाकिस्तान के साथ, क्योंकि पाकिस्तान के कंसर्न को उन्होंने एड्रेस नहीं किया। लेकिन ये ज्यादती और जुल्म जो है उन्होंने अपनी आवाम के साथ भी किया हुआ है। अब एक बच्चा जो है जिसका मुस्तकबिल है, ठीक है, वी हैव सीरियस इश्यूज, तो मैं कहता हूँ कि इसको जरा केस टू केस बेसिस, कुछ लोगों को जरूर जिनकी तालीम बिल्कुल ऐसे स्टेज पर पहुंच गई है कि अगर उन्होंने किसी ने मेडिकल किया है और वो लास्ट सेमेस्टर में है या इस तरह के कंप्लीशन के बीच, तो मेरे ख्याल में अगर इसको रिव्यू कर भी लें तो कोई ऐसा मुजायका नहीं। हार्ड स्टेट का ये मतलब नहीं है कि बस जो एक फैसला कर लिया वो लकीर खींच दी है। हार्ड स्टेट का मतलब ये है कि उसकी एनालिसिस करने के बाद, उस सारे चीजों को समझने के बाद, जो वट एवर डिसीजन इज गुड फॉर इन द स्टेट, फॉर द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। अब एक जो बच्चा डॉक्टर बन के पाकिस्तान से जाएगा, होपफुली वी शुड बी एक्सपेक्टिंग इट कि वो दुनिया के किसी कोने में होगा, वो अपनी मादरे इल्मी से कुछ ना कुछ उसके दिल में पाकिस्तान के लिए एक, अब जिन पे इतना हम एक्सपेंडिचर कर चुके हैं, इतना उनको बिल्कुल लास्ट स्टेजेस पे हैं, तो आई मीन मे बी थोड़ा सा इसको रिव्यू जरूर कर लेना चाहिए। एम्बेसडर सादिक खान का आपने जिक्र किया, उन्होंने अफ़गान जो हुकूमत थी वहाँ का दौरा किया, अफ़गान हुकूमत से मुलाकात की और दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात कैसे बेहतर किए जाएं उस पर भी बातचीत हुई। आपको क्या लगता है कि इस मुलाकात के बाद कोई रास्ता निकल सकेगा, कोई बर्फ़ पिघल सकेगी? और बहुत सारे लोग चूँकि जंग का जिक्र कर रहे थे, तो वो जंग का ख़तरा टल जाएगा या स्टिल पाकिस्तान के ऊपर वो ख़तरा लाहिक रहेगा? देखिए अरीज, जो सादिक खान साहब का विजिट हुआ है, एक तो इनकरेजिंग है, एटलीस्ट थोड़ी सी बर्फ पिघली है, क्योंकि बहुत क्रिटिकल स्टेज पे हम पहुंचे हुए थे। बट जहां तक हमले पाकिस्तान के ऊपर हैं, जहां तक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, जहां तक काइनेटिक की एप्लीकेशन है, उसमें तो रिलेंटलेस पाकिस्तान जाएगा। अच्छा, चाहे टॉक्स और नो टॉक्स भी चलती रहेंगी पैरेलल। लेकिन आप देखें ना, सादिक खान वहां पे थे, और जब बॉर्डर 16 खवारिज आपने शाम को, क्योंकि वो बॉर्डर्स क्रॉस कर रहे थे, तो पाकिस्तान हैज डिसाइडेड, पाकिस्तान ने अपनी ऑप्शंस, अपनी चॉइसेस, अपनी जो पोजीशन है, उसको अफगानिस्तान के ऊपर बिल्कुल क्लियर अल्फाज में उन पे क्लियर कर दिया। अपने बिल्कुल उनको एक एक चीज बता दिया कि ये हमारी सेंसिटिविटीज हैं, इधर हम कंप्रोमाइज कर सकते हैं, और ये रेड लाइन है। ठीक है। तो ये जो टेररिज्म है,
جو وہاں سے خوارج آ رہے ہیں پاکستان پہ حملہ کریں، یہ ریڈ لائن سے اس طرف ہے. تو دیر از نو کمپرومائز ویدر ٹاکس اور نو ٹاکس، بزنس اور نو بزنس. افغانستان کی طرف سے دو چیزوں پر فوکس زیادہ کیا جا رہا ہے، ایک کراس بارڈر ٹریڈ اور ایک یہ جو ان کا ایشو ہے ریفیوجیز کا، جبکہ پاکستان کا مین ایشو ہی ہے کراس بارڈر ٹیررزم. تو ان دونوں کو آپ ایکویٹ اس طرح نہیں کر سکتے. تو ٹیررزم کا رسپانس کائنیٹک میں اسی طرح جائے گا، کیونکہ پاکستان کے بارے میں جو آرمی چیف نے ایک دفعہ اناؤنس کر دیا ہوگا کہ پاکستانی کسی کی بھی جان اتنی فالتو نہیں ہے کہ وہ ہمارے ریلیشن شپ کی وجہ سے ہم ضائع کرتے ہیں. تو آئی تھنک وہ اس پہ تو پیرلل دونوں چیزیں چلتی ہیں. ٹھیک ہے، بلوچستان کی بات کرتے ہیں. بلوچستان میں حالات بہت کشیدہ ہیں. مہرنگ بلوچ گرفتار ہوئی ہیں، سمیدین بلوچ گرفتار ہو گئے ہیں، اور جو اختر مینگل ہیں وہ سڑکوں پر آنے کا اندیا دے رہے ہیں. ایسے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو سیاسی بات چیت ہے وہ حل ہے یا پھر کوئی ایکشن لیا جائے گا؟ دیکھیں، میں تو شروع سے ایک ہی سٹانس رکھا ہے، وی نیڈ ٹو سیگریگیشن کرنی ہے. جو ٹیررزم ریلیٹڈ لوگ ہیں یا جو پاکستان کے خلاف جنہوں نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے، یا جو جعفر ٹرین کے اوپر جو حملہ ہوتا ہے اور پاکستانی مارے جاتے ہیں اور وہ ان کو کنڈیم بھی نہیں کرتے اور پھر لاشوں پر بھی سیاست کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ تو سختی سے نپٹنے کی ضرورت ہے. ہارڈ اسٹیٹ کا بھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا. تو ہارڈ اسٹیٹ یہ ہے کہ اپلیکیشن آف دا لا فیئر، جو بھی پاکستان کے دشمنوں کو انکریج کرتے ہیں، جو بھی پاکستان کے معصوم شہریوں کی کنڈیمنیشن نہیں کر رہے، جو بھی لوگ ہیں، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا، تو پاکستان مسٹ کنڈیم دیم. اگر اختر مینگل صاحب سڑکوں پر آنا چاہتے ہیں اور وہ لیجیٹیمیٹ اسٹرگل کرنا چاہتے ہیں، اپنی پولیٹیکل اسٹرگل ہے یا پولیٹیکل ان کے کوئی ایشوز ہیں یا سوشل ایشوز ہیں، اور وہ پاکستان کی بھی بات کرتے ہیں اور وہ آئین پاکستان کی بات کرتے ہیں، تو یہ ان کا حق بنتا ہے. جیسے کوئی پروٹیسٹ اسلام آباد میں ہو رہا ہے یا لاہور میں ہو رہا ہے، تو ایسا کوئٹہ میں ہو جائے یا کہیں بھی، یہ ان کا حق ہے پولیٹیکل اپنی اسٹرگل کرنا. لیکن آل دوز ہو آر ورکنگ ود ان دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان، تو دیر میری نظر میں تو دیر مور دین مذائقہ نہیں ہے. ان سے پھر بات چیت بھی ایسے لوگوں سے کریں جو آئین اور پاکستان کی بات کریں، جو بلوچستان کے حقوق کی بات کریں. بلوچستان کے حقوق کی بات کرنے والوں کو سلام ہے، لیکن اسلام آباد تک آ جاتے ہیں جنرل صاحب، لیکن بات چیت نہیں ہوتی. وہ جو مسائل ہیں بلوچستان کے وہ وہیں کھڑے ہیں. یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو بلوچستان کے حقوق کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان کے حقوق کی بات کرتے ہیں، ان کو آپ سلام پیش کریں. لیکن اگر وہ انڈیا کے حقوق کی بات کر رہے ہیں، بلوچستان کو توڑنے کا بات کر رہے ہیں، وہ افغانستان کے حقوق کی بات کر رہے ہیں، وہ خوارج کے حقوق کی بات کر رہے ہیں، وہ BLA کے اور پرسکرائبڈ BRA کی بات کر رہے ہیں، تو وہ ان کے آپ چاہے وہ سوشل ڈسٹرپٹیو موومنٹ کے ممبر ہوں، چاہے سوشل موومنٹ کے ممبر ہوں یا پولیٹیکل موومنٹ کے ممبر ہوں، ان کو آپ اسی کانٹیکسٹ میں ڈیل کیجئے جس کانٹیکسٹ میں وہ اسٹیٹ آف پاکستان کو ڈیل کر رہے ہیں. جنرل صاحب، ایز اے اسٹیٹ ہم کتنے مس یوز ہوئے ہیں ماضی میں اور اب کتنے یوز ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، انٹرسٹ کی گیم ہوتی ہے جی. پاکستان افغانستان کے کانٹیکسٹ میں اگر آپ بات کر رہی ہیں تو پھر تو پاکستان کو امریکن نے بٹریل کی اسٹوری ہے. اٹ از اے بگ بٹریل. پاکستان کا جو ڈیوز شیئر تھا آف ریسپیکٹ، آف کیپیسٹی بلڈنگ، آف فرینڈشپ یا دوستی، وہ بالکل نہیں اس طریقے پر کام ہوا. پھر پاکستان نے بہت لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا. پھر اگین افغانستان نے ہمیں مس ٹریٹ کیا ہے. افغانستان کو قدر کرنی چاہیے تھی ہماری. اگر پاکستان کے لیے کسی ملک نے ایسا کیا ہوتا تو ہماری نسلوں کے اندر خون میں یہ چیز چلی جاتی کہ یہ ہمارا کلچر ہے اور بھولتے ہی نہ. تو آپ کلیم تو آپ کرتے ہیں کہ جی بہت بڑا ہمارا پختون ولی کا کوڈ ہے، سارا کچھ کوڈ ہے، اور ہم اس کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں، وہ کوڈ بھی بہت بڑا ہے، لیکن اس کا مس یوز کیا گیا پاکستان کے کانٹیکسٹ میں. کیونکہ بلوچ کلچر بھی پاکستان کا کلچر ہے نا، میرا کلچر ہے، آپ کا کلچر ہے، تو میرے کلچر کو کیوں مس یوز کریں؟ چاہے وہ بلوچستان کا رہنے والا ہو یا پنجاب کا رہنے والا ہو یا کراچی کا رہنے والا ہو، وہ میرا کلچر ہے، ہم نے اس کی پروٹیکشن کی بات کرنی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، بلوچستان کی جو حکومت ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سرکاری ملازمین کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور یہ وہ سرکاری ملازمین ہیں جو ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث رہے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ یہ تمام افراد سرکاری محکموں تک پہنچے کیسے ہیں؟ جی دیکھیں، میں نے بتایا نا، یہ جو حقوق کی جنگ یا جو ہمارے ڈیپریویشنز کی باتیں ہیں، بلوچستان کے معاملات میں ہم دیکھتے رہے ہیں پاسٹ میں کہ تھوڑی سی ان کی جو انڈکشنز ہیں یا یہ اس پہ تھوڑا سا ایک نرم رویہ اختیار کیا جاتا ہے. اسی خوف سے بھی ہوتا رہا کچھ کہ یار یہ بلوچی ہیں تو یہ مائنڈ برا نہ لگے یا محسوس نہ کرے، کیونکہ یہ بھی اپنی ڈیپریویشن، جب تک آپ
وہ ساری چیزیں. حالانکہ اس طرح کی ڈیپریویشنز پنجاب میں بھی ہیں, سندھ میں بھی ہیں. پنجاب میں اب کئی ایسے علاقے ہیں جہاں ابھی تک پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور آپ اور میں جیسے علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارے علاقوں میں تو کئی ایسے علاقے ہیں جو اتر بلوچستان سے شاید برے طریقے سے ہو رہے, غربت ہے سارا کچھ. لیکن اس کی وجہ سے تھوڑا سا یہ پھر نرم رویہ اختیار کیا گیا. اور اگین پھر میں کہوں گا کہ جب آپ رولز, لاز اور پرنسپلز اکراس دا بورڈ نہیں لگاتے تو پھر اس طرح کے پرابلمز آتے ہیں. اب ایک شخص جو گورنمنٹ کے آفس میں بیٹھا ہوا ہے, گورنمنٹ کی تنخواہ لے رہا ہے, پاکستان کے ٹیکس پیئرز کی تنخواہ پہ چل رہا ہے, اس کو تو اور زیادہ لائل ہونا چاہیے. اس کی لائلٹی کا لیول شوڈ بی ڈفرنٹ ایز کمپیئر ٹو نان گورنمنٹ, گورنمنٹ کے ادارے میں پرائیویٹ سیکٹر میں کام, تو اس کی لائلٹی تو انکویسچنیبل ہونی چاہیے. دیکھیں جو شخص اپنی ماں سے پیار نہیں کرتا نا, اس کے ساتھ پھر تھوڑے سے سختی کا, اور ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے. اسی میں ماں کا ذکر کر رہا ہوں جی, اسی ماں کا ذکر کر رہا ہوں کہ جو اس کو اپنی ماں سے پیار نہیں ہے, اس پہ شفقت کا ہاتھ رکھنے کا وقت گزر چکا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ ہماری آج کی پوڈ کاسٹ تھی. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنی رائے کا کامنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجیے گا. ریچھ فاطمہ کو اجازت دیجیے. جنرل زاہد کے ساتھ انشاءاللہ اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ نگہبان.